अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बादा अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, सुबह की परनूर सातों में सादत की घड़ियों में पब्लिक न्यूज़ टीवी चैनल पर प्रोग्राम सदाए कुरान लेकर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन किराम, आज जो हमारा सबक है प्रोग्राम सदाए कुरान में कुरान करीम का चौथा पारा है, सूरह अन-निसा है और आयत नंबर 22 और 23 के मज़ामीन हमारी गुफ्तगू का मौजू होंगे। तो आइए नाज़रीन किराम, सबसे पहले आज के सबक की हम तिलावत समात करते हैं इमाम हरमैन शरीफैन क़ारी अब्दुर्रहमान अस्सुदैस की आवाज़ में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जिन औरतों से तुम्हारे बाप निकाह कर चुके हों उनसे हरगिज़ निकाह ना करो, मगर जो पहले हो चुका सो हो चुका। यकीनन ये एक बेहयाई का फ़ेल है, अल्लाह के गज़ब को दावत देने वाला फ़ेल है और बुरा रास्ता है। याद रखो, तुम पर हराम की गईं तुम्हारी माएँ, बेटियाँ, बहनें, फूफियाँ, खालाएँ, भतीजियाँ, भांजियाँ और तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुमको दूध पिलाया हो, और तुम्हारी दूध शरीक बहनें, और तुम्हारी बीवियों की माएँ यानी सास, और तुम्हारी बीवियों की लड़कियां जिन्होंने तुम्हारी गोद में परवरिश पाई है। इसके अलावा तुम्हारी उन बीवियों की लड़कियां जिनसे तुम्हारा ताल्लुक़ ज़ौजियत कायम हो चुका था, वरना अगर सिर्फ़ निकाह हुआ हो, ताल्लुक़ ज़ौजियत कायम नहीं हुआ, तो उनको तलाक़ देकर उनकी लड़कियों से निकाह करने में कोई मज़ायका नहीं है। और तुम्हारे उन बेटों की बीवियां जो तुम्हारी सुल्ब से हों, और तुम पर यह भी हराम किया गया है कि बैक वक्त दो बहनों को अपने निकाह में ना रखना। जो पहले हो चुका सो हो चुका, अल्लाह मुआफ़ करने वाला है और रहम करने वाला है। नाज़रीन किराम, तसलसल है सूरह अन-निसा में ख़वातीन के हुकूक़ का, बल्कि हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का। औरतों के क्या हुकूक़ हैं, उनकी इफ़्फ़त व इस्मत के कौन कौन से ज़ाविये हैं, कौन कौन से पहलू हैं, और उनकी कैसे हिफाजत करनी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलामुल्लाह में बड़े तरजीही बुनियादों पर बाशगाफ़ सरीहन बयानात और अहकामात जारी कर दिए हैं। और आज का सबक भी नाज़रीन किराम औरत के तहफ़्फ़ुज़, उसके हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर एक बहुत बड़ा जामे बयान है हमारे सामने, जिसमें नाज़रीन किराम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले तो एक फ़हरिस्त जारी की है कि इनसे तुम्हारा निकाह नहीं हो सकता। याद रखना, ये तुम्हारी मुहर्रमात हैं। नाज़रीन किराम, उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाम ले लेकर अलग अलग तुम्हारी माएँ, तुम्हारी खालाएँ, तुम्हारी फूफियाँ, तुम्हारी सास, तुम्हारी भतीजियाँ, तुम्हारी भांजियाँ, तुम्हारी रज़ाई बहनें, हर एक का तज़किरा करके, अलग अलग तज़किरा करके हमें बता दिया है और कानून जारी कर दिया है कि इनसे तुम्हारा निकाह नहीं हो सकता। हाँ, अगर माजी में कुछ हुआ इस तरह का मामला तो सो वो हो चुका। नाज़रीन किराम, ये जो हवाला दिया गया है ना कि जो माजी में हो चुका सो हो चुका, इसकी एक तारीख़ है। ये जो हमारा दीन है, दीन इस्लाम, जिसके हम फॉलोवर हैं, जिसको हम मानने वाले हैं, ये दीन कोई नया दीन नहीं था जो ख़ातिमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल किया गया, बल्कि ये वही दीन है जिसका आगाज़ आदम अलैहिस्सलाम से हुआ था और इसका इख्तिताम, इसकी तकमील अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। कलामुल्लाह की ये शहादत है कि दीन इस्लाम की तकमील जो है वो ख़ातिमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुई है। आदम अलैहिस्सलाम के दौर में नाज़रीन किराम सबसे पहले आदम दुनिया के वाहिद पहले इंसान थे और पहले पैगंबर थे। अभी नस्ल आदम को बढ़ना था, उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के क़वानीन और थे निकाह के बारे में और अज़वाज के बारे में। लेकिन जूँ जूँ
انسانیت میچورٹی کی طرف آتی گئی تو دین اسلام کے قوانین بھی میچور ہوتے چلے گئے. اور پھر ناظرین کرام 1400 برس پہلے جب کائنات میں انسانیت اس لیول پہ آ گئی تھی کہ اس کی انٹلیکٹ اس سطح پہ آ گئی تھی کہ اصول متعین کر دیے جائیں، اور اس کے بعد جتنا بھی عرصہ قیامت تک باقی رہے گا اصول وہی ہوں گے، جزیات کی تشریح شرع وقت اور حالات کے تقاضوں کے مطابق ہوتی رہے گی. ایک تو ناظرین کرام اللہ رب العزت کا یہ فرمانا جو پہلے ہو چکا سو ہو چکا، وہ تقاضے اور تھے، اب تقاضے اور ہیں. دوسرا ناظرین کرام اس سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ جو ہو چکا سو ہو چکا، اس سے ہمیں یہ بھی آفاقی سبق ملتا ہے کہ جب تک تمہارے علم میں کوئی بات نہیں تھی اور تم سے کوتاہی لاپرواہی ہوتی رہی تو وہ قابل معافی ہے. جب تمہیں کسی بات کا پتہ چل گیا، آگہی ہو گئی اور شعور آ گیا، علم مل گیا، تو اس کے بعد اگر اس حکم کی نافرمانی ہوئی تو وہ قابل معافی نہیں ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے ناظرین کرام یہاں صراحتاً فرمایا ہے کہ جو پہلے ہو چکا سو ہو چکا، اب تمہارے علم میں وحی کے ذریعے سب کچھ ہم لا رہے ہیں اور اصول متعین کر چکے ہیں ہم. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ ہم اصول طے کر چکے ہیں. ان میں قیامت تک تبدیلی نہیں ہوگی، لیکن ان کی تنفیذ میں اور عملی تعبیر میں وقت اور حالات کے تقاضوں کے مطابق تبدیلی ہوتی رہے گی. ناظرین کرام مزید اس سبق میں ہمارے لیے فکر و عمل کی تطہیر کی خاطر کیا زاویے ہیں، اس پہ ہم گفتگو کرنے والے ہیں پروگرام صدائے قرآن میں. اور گفتگو فرمانے کے لیے میری دائیں جانب ماشاءاللہ جید عالم دین، پروگرام صدائے قرآن کے مفتی اور حافظ القرآن، قاری القرآن، فہم القرآن میں ماشاءاللہ اللہ رب العزت نے دسترس عطا کی ہے. حدیث کا معاملہ ہو، قرآن کا معاملہ ہو، فقہ کا معاملہ ہو، اللہ رب العزت نے نوازا ہے ان کو علم سے. اور ناظرین کرام پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں جناب ڈاکٹر مفتی امداد محمود فرید. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استاد کیسے مزاج؟ ٹھیک ہے. اور ناظرین کرام میری بائیں جانب بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے آج ہمارے مہمان ہیں جناب محمد علی جبران. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے مزاج ہیں؟ ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب مقدمہ میں نے سامنے رکھا ہے، تسلسل وہی ہے، عورتوں کے حقوق کا تحفظ، عورتوں کی عصمت، عفت اور عزت کا تحفظ، اور اس عفت و عصمت کو مامون رکھنے کے لیے اللہ رب العزت نے یہ قوانین جو بیان کیے ہیں ان کا تسلسل چل رہا ہے سورہ نساء میں. اور آج اللہ رب العزت نے محرمات کی ایک فہرست جاری کی ہے جی کہ ان سے تمہارا نکاح نہیں ہو سکتا. باقی بتا دیے جی کہ ان کے علاوہ تم نکاح کر سکتے ہو. جی ایک تو میں چاہتا ہوں کہ وہ محرمات آپ ذرا دہرائیں، جی اور دوسرا یہ ہے کہ ایک تو میں نے اپنی سمجھ کے مطابق تعویل عرض کی ہے کہ جو کچھ پہلے ہو چکا سو ہو چکا. آپ کیا فرماتے ہیں اس بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک ومجدک وشأنک وقوتک وجبروتک، وصلی اللہ علی نبینا محمد النبی الامی الکریم وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا. اما بعد، نہایت واجب الاحترام استاد محترم اور سامعین کرام، سورہ نساء کی یہ آیات حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر حرام کر دی ہیں. حرام عربی کا لفظ ہے، محترم کر دی ہیں. محترم مسجد حرام کو اس لیے کہا جاتا ہے، بیت اللہ العظیم کو مسجد حرام اس لیے کہا حرم ہم جاتا کیوں ہے کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاں اس کی بڑی حرمت ہے، جی بڑی عزت ہے، بڑا مقام ہے، بڑا تقوی ہے اس کا. جی. اور جہاں حرمت اور عزت اپنی ایکسٹریم لیول پہ ہو جی وہاں پہ کچھ پابندیاں پابندیاں آ جاتی ہیں. جب یہ پابندی عائد ہو جاتی ہے، کیونکہ ماں کی عفت اور عصمت
ایکسٹریم لیول پہ ایکسٹریم لیول ہائیسٹ پہ ہے، ہے، جی سبحان لہذا اس اللہ، سے نکاح نہیں ہو سکتا۔ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ سے ہی بات کو شروع کی کہ ہم نے یہ جو محرم رشتے ہیں ہم نے ان کو بڑی احترام بخشا ہے۔ خیال کرنا، نسب کی حفاظت اور عورت کی عفت اور عصمت اللہ تعالیٰ نے اس قدر بلند رکھی ہے کہ ان رشتوں میں عورتوں کی پوری کیٹیگریز مکمل طور پہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں سورہ نساء کے اندر پیش کر دی ہیں۔ بلکہ میں اس موقع پر پبلک ٹی وی چینل کے اس وساطت سے یہ پیغام دینا بھی میں ضروری سمجھتا ہوں کہ جب خواتین کا عالمی دن منایا جائے تو اس موقع پر ان جیسے پروگراموں کو چلایا جائے، اور سورہ نساء اور سورہ احزاب کا مکمل ترجمہ اور اس کا شان نزول اور اس کی تشریحات اور تفسیر سے امت کو آگاہ کیا جائے، تاکہ جو اس وقت آئلی معاملات میں جو انتشار پیدا ہو چکا ہے، جو ہماری معیشی اور معاشرتی زندگی پر بہت ہی برے اثرات مرتب کر رہا ہے، اس کا حل صرف اور صرف یہی ہے کہ ہمارے گھروں کے اندر جو تربیت کا فقدان ہے وہ ان آیات سے ہی تربیت کو درست کیا جا سکتا ہے۔ حرمت علیکم